العزیز الخطیب الحسنی الجیلانی ملک شام دمشق سے تشریف لائے، اس مزار مبارک کی اس وقت چادر شریف پیش کر رہے ہیں کہ جس کا ذکر ہر وقت قبلہ امیر المجاہدین حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کی زبان مبارک پر ہوتا تھا، سلطان نور الدین سنگی کے مزار کی چادر پیش ہو رہی ہے اور سلطان نور الدین سنگی کے مزار شریف سے لایا ہوا جبا شریف آپ کو قبلہ شہزادہ غوث پاک پہنا رہے ہیں۔ سلطان نور الدین سنگی وہ مرد قلندر ہے کہ جس کے ایک شاگرد کا نام سلطان صلاح الدین ایوبی تھا۔ Yeah.